امپورٹڈ حکومت امپورٹڈ حکومت حقیقی آزادی کی طرح جلسے سے ایک رات پہلے اتنی بڑی تعداد میں یہاں لوگ موجود ہیں تو کل کیا عالم ہوگا؟ کل کپتان یہاں آ رہے ہیں، آپ تیار ہو؟ امپورٹڈ حکومت امپورٹڈ حکومت امپورٹڈ حکومت نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، پاکستان کون بچائے گا؟ پاکستان کون بچائے گا؟ پاکستان انشاءاللہ چند ہی ہفتوں کے بعد عمران خان ایک بار پھر وزیر اعظم پاکستان